बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में अपने ज़ाती तजुर्बात, अपने मुशाहिदात पर मबनी वीडियो आपके सामने बनाकर पेश कर रहा हूँ। ये वीडियो ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है जो लोग जॉब छोड़कर बिजनेस करना चाहते हैं मगर वो कर नहीं पाते, और इसके साथ उन लोगों के लिए जो लोग अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं। यकीन करें, एक ज़बरदस्त वीडियो है, एक बेहतरीन वीडियो है। 100% उन लोगों के काम आएगी जो लोग जॉब छोड़कर अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं। इस वीडियो में उनके साथ आइडियाज शेयर किए गए हैं, वो क्या सोचते हैं, जॉब छोड़कर बिजनेस करने वाला बंदा क्या सोचता है और उसके क्या क्या सवालात हैं, उन सवालात के क्या क्या जवाब हैं, ये सारा कुछ आपके साथ इस वीडियो में शेयर किया जाएगा इंशाल्लाह। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह कामयाबी की तरफ बढ़ने वाला ये आपका पहला कदम साबित होगा। नाज़रीन, जॉब छोड़ने का फैसला दुनिया के मुश्किल तरीन फैसलों में से सबसे मुश्किल तरीन फैसला है। यहां तक कि अपना मजहब छोड़ना, अपनी फैमिली को छोड़ना, अपना घर बार छोड़ना, दुश्मन को माफ करना, ये फैसले इतने मुश्किल तरीन फैसले हैं, मगर तहकीक के मुताबिक जॉब छोड़कर बिजनेस करने का फैसला इन सबसे ज्यादा मुश्किल तरीन फैसला है। ये फैसला इतना मुश्किल क्यों है? जॉब को कैसे छोड़ा जाए, जॉब छोड़ने की सही टाइमिंग, कौन सा बिजनेस करना चाहिए, बिजनेस किससे सीखना चाहिए, और इसके अलावा कुछ टिप्स आपकी खिदमत में शेयर की जाएंगी। यकीनन ये पूरी जिंदगी आपके काम आएंगी। वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। सबसे पहले आपके साथ ये शेयर करना चाहता हूं कि जॉब करने वाला बंदा क्या सोचता है। सबसे पहले उसके माइंड में क्या आता है? उसके माइंड में सबसे पहले ये बात आती है, अगर वो जॉब को छोड़ दे, उसके घर का किचन, उसके घर के अखराजात, अगर वो शादीशुदा है तो उसके बच्चों के अखराजात, बच्चों के स्कूल की फीसें, घर के अखराजात, बिजली के बिल, गैस के बिल, इसके अलावा बहुत से अखराजात ऐसे होते हैं जो बंदे को जॉब ना छोड़ने पे मजबूर कर रहे होते हैं। इस पर हम आपको सही टाइमिंग बताएंगे कि जॉब छोड़ने की सही टाइमिंग क्या है, क्योंकि बंदा अपने बहुत सारे मामलात अपनी जॉब से मिलने वाली तनख्वाह से सीधे करता है, मगर याद रखिए वो सारे मामलात सिर्फ सीधे होते हैं, जॉब के पैसों से उनमें बेहतरी आने की कतई कोई गुंजाइश नहीं होती। नाज़रीन, जॉब छोड़कर अपना बिजनेस करना एक मुश्किल तरीन फैसला है, मगर यही वजह है कि जॉब छोड़कर अपना बिजनेस करने वाले 99% लोग कामयाब होते हैं। सिर्फ 1% लोग जो जॉब छोड़कर बिजनेस करके भी नाकाम होते हैं। इतनी बड़ी रेशो की क्या वजह है कि 99% लोग जॉब छोड़कर अपना बिजनेस करते हैं और कामयाब होते हैं? उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि वो दुनिया का सबसे मुश्किल तरीन फैसला करके इस मकाम तक पहुंचे होते हैं। जी हाँ, वो बंदा जब जॉब छोड़कर अपना बिजनेस शुरू करने का इरादा करता है और अपने इरादे को पाए तकमील तक पहुंचाता है, तो इसका मतलब है कि वो एक बहादुर इंसान है, एक ज़हीन इंसान है। जो लोग जॉब छोड़कर बिजनेस शुरू करते हैं, 99% लोग वो क्यों कामयाब होते हैं और 1% लोग क्यों नाकाम होते हैं, और 90% लोग जो जॉब छोड़कर अपना बिजनेस करना चाहते हैं मगर कर नहीं पाते। सबसे पहली बात यह है कि बंदा सोचता है कि यार मैं अगर जॉब छोड़ दूं तो मेरे घर का सारा निजाम रुक जाएगा, मेरे किचन का खर्चा मेरी जॉब से चलता है, मेरे बच्चों की पढ़ाई, मेरे घर के अखराजात मेरी जॉब से चलते हैं, तो मैं कैसे छोड़ सकता हूं? कभी भी जिंदगी में एकदम से जॉब छोड़ने की गलती मत कीजिए। ये सीधी सादी खुदकुशी है। खुदकुशी नहीं करनी, बिजनेस करना है। बिजनेस कब करना है, जॉब को कब छोड़ना है, इसकी सही टाइमिंग आपको बताता हूं। बहुत सारे लोग रातों रात ये फैसला करते हैं कि हम जॉब छोड़ के बिजनेस करने वाले हैं, वो फौरी बिजनेस शुरू करते हैं और वो खुदकुशी कर लेते हैं, और वो उन 1% नाकाम लोगों में शामिल होते हैं जो लोग जॉब छोड़कर बिजनेस करके भी नाकाम होते हैं। उसकी वजह कि लोग परेशान हो जाते हैं, लोग स्ट्रेस में आ जाते हैं, और इसी वजह से वो अपने बिजनेस पे तवज्जो नहीं दे पाते। जॉब छोड़ के कब बिजनेस करना है? आप जॉब के साथ साथ बिजनेस को स्टार्ट करना शुरू करें, आहिस्ता आहिस्ता उसको बढ़ाना शुरू करें। जिस दिन आपका बिजनेस आपकी तनख्वाह के बराबर देना शुरू कर दे, आप उसी दिन 1 मिनट की ताखीर किए बगैर अपनी जॉब छोड़ दें, क्योंकि यही बेहतरीन टाइमिंग है, यही फैसला करने का बेहतरीन वक्त है जो आपको स्ट्रेस में नहीं लेके आएगा, जो आपको परेशान नहीं करेगा। क्योंकि आपके घर का खर्च तो आपको आपका बिजनेस दे रहा है, आपके किचन का खर्च आपको अपना बिजनेस दे रहा है, आपको अपने बच्चों की तालीम के लिए अखराजात अब आपको आपका बिजनेस दे रहा है। एकदम से जॉब नहीं छोड़नी, क्योंकि किसी भी बिजनेस को समझने में कम अज कम 5 साल लगते हैं। जी हाँ, 5 साल लगते हैं आपको बिजनेस समझने में। बिजनेस की चाल को समझने में टाइम लगता है, बिजनेस में कब कहां से पैसे आते हैं ये समझने में, कब किसको पैसे देने हैं ये समझने में, वर्कर्स को तनख्वाह कब देनी है ये समझने में 5 साल लगते हैं।
اس سے اگلے 5 سال لوگ آپ کو جاننا شروع ہوتے ہیں، مارکیٹ میں آپ کا ایک نام ہوتا ہے، اور پھر وہ روٹھے رشتہ دار آپ سے ملنے کے لیے آتے ہیں جو آپ سے روٹھ چکے ہوتے ہیں، پھر وہی لوگ آپ سے رشتہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، پھر وہی دوست احباب جو آپ کو ٹائم نہیں دیتے تھے، پھر وہی آپ کے ساتھ سیلفیاں لیتے ہوئے نظر آئیں گے، پھر وہی یہ بتاتے ہوئے فخر محسوس کریں گے کہ فلاں بزنس مین میرا دوست ہے یار۔ دوسری بات کہ کون سا بزنس سٹارٹ کرنا چاہیے، یہ بڑی اہم ٹپ ہے۔ اکثر لوگ یہ سوچتے ہیں جاب تو چھوڑ دیں گے، پھر بزنس کون سا سٹارٹ کریں گے۔ جب بھی جاب چھوڑ کے بزنس سٹارٹ کرنا شروع کریں تو اسی شعبے کا انتخاب کریں جس سے آپ پہلے سے وابستہ تھے۔ میں نے اپنی زندگی میں کچھ لوگ ایسے دیکھے ہیں جو لوگ بزنس سٹارٹ کرتے ہیں اور اس بزنس میں اپنے پیسے انویسٹ کرتے ہیں، اپنا ٹائم ویسٹ کرتے ہیں جس کی وہ الف بے سے بھی واقف نہیں ہوتے، اور پھر وہ لوگ ان 1% ناکام لوگوں میں شامل ہوتے ہیں جو اب چھوڑ کے بزنس کر کے بھی ناکام ہوتے ہیں۔ ناظرین آپ خود سوچیں اگر بندہ ٹیکسٹائل کے شعبے سے وابستہ ہے اور وہ ٹیکسٹائل کی بجائے ریسٹورنٹ بنا لے، کوئی اور کاروبار شروع کر لے تو کیا ہوگا؟ نقصان ہوگا، اس کو وہ فلاپ ہو جائے گا، وہ ناکام ہو جائے گا۔ آپ جس کام سے وابستہ تھے، کیونکہ آپ کو بزنس کو سمجھنے میں 5 سال لگیں گے، اسی لیے آپ وہی بزنس شروع کریں جس بزنس سے آپ پہلے سے وابستہ تھے، آپ کو اس کی چال کا پتہ ہے، آپ اس کے بہت سارے اتار چڑھاؤ کے بارے میں معلومات رکھتے ہیں، تو وہی بزنس سٹارٹ کریں جس میں آپ پہلے سے معلومات رکھتے ہیں۔ جی ہاں، یہ ایک اہم ترین ٹپ ہے۔ سب سے پہلے تو آئیڈیا ہی ہوگا نا، آئیڈیا ہوگا تو بزنس سٹارٹ کریں گے۔ جی ہاں، آپ بزنس کا آئیڈیا لینا چاہتے ہیں تو آپ جس جگہ پہ جاب کرتے ہیں، جس جگہ پہ آپ جاب کر رہے ہیں آلریڈی، اس کے ارد گرد لوگوں کو واچ کرنا شروع کر دیں، دیکھنا شروع کر دیں۔ آپ کو بہت سارے آئیڈیاز ایسے ملیں گے، کیونکہ آپ جس جگہ پہ جاب کرتے ہیں نا، وہ جگہ صرف جگہ نہیں ہے بلکہ وہ آئیڈیاز کا ایک پورا مال ہے۔ آپ اس کے ارد گرد دیکھنا شروع کر دیں، آپ کو سینکڑوں آئیڈیاز مل جائیں گے، مگر شرط یہ ہے کہ صرف دیکھنے والی آنکھ اور کیپچر کرنے والا، محفوظ کرنے والا دماغ چاہیے۔ ناظرین دنیا بھر میں جتنے بھی بزنس مین گزرے ہیں یا بزنس کر رہے ہیں، ان سب لوگوں نے آئیڈیاز اپنے ارد گرد کے لوگوں سے ہی لیے ہیں۔ اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے جی بزنس سٹارٹ کرتے ہیں، مگر بزنس سکھائے گا کون؟ ہر کام کے لیے ایک ٹیچر کی ضرورت ہوتی ہے، رہنما کی ضرورت ہوتی ہے، تو وہ کہاں سے آئے گا؟ آپ کو یہ میں حیران کن بات بتاتا ہوں کہ آپ جس جگہ پہ جاب کر رہے ہیں نا، اس جگہ پہ جو آپ کا باس ہے اس سے بہتر رہنما، استاد آپ کو کوئی نہیں ملے گا، مگر وہ آپ کو بتائے گا کیوں؟ اس سے پوچھنا نہیں ہے، بلکہ صرف آپ نے اس کو واچ کرنا شروع کرنا ہے۔ جب آپ اس کو واچ کرنا شروع کر دیں گے نا، کہ وہ جو آپ کا باس ہے وہ صبح کس ٹائم آتا ہے، کس ٹائم جاتا ہے، کس طرح کے لوگوں سے ملتا ہے، کن باتوں سے خوش ہوتا ہے، کن باتوں سے ناراض ہوتا ہے، اور ورکرز اس کی کن باتوں سے خوش ہیں، ورکرز کی اس سے کیا ڈیمانڈ ہے، ورکرز اس سے کن باتوں سے ناراض ہیں، لوگ اس پہ کیوں اعتبار کرتے ہیں۔ جب آپ یہ سب دیکھنا شروع کر دیں، رات کو جائیں، روز اپنے باس کی کوئی نہ کوئی بات، کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی اپنے گھر جا کر ایک ڈائری پہ لکھنا شروع کر دیں، چند ہی دنوں میں آپ کے سامنے اس کی خوبیاں اور خامیاں سامنے آ جائیں گی۔ ناظرین جب آپ یہ سب کریں گے، پھر آپ کو بزنس کے لیے کسی گرو کی ضرورت نہیں ہوگی۔ ناظرین اگر آپ ویڈیو میں اس جگہ تک آ ہی گئے ہیں تو یہ آخری بات بہت ضروری بات ہے، یاد رکھنے والی بات ہے۔ آپ کچھ بھی کر لیں، اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے تو آپ کبھی بھی نہ جاب چھوڑ سکتے ہیں، نہ آپ کامیاب بزنس مین بن سکتے ہیں۔ وہ بات کیا ہے؟ اگر آپ مستقل مزاج ہیں اور آپ مسلسل محنت سے شرماتے نہیں ہیں، کتراتے نہیں ہیں، تو پھر آپ کو کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ لوگوں سے دعائیں لیں، لوگوں کو دعائیں دیں۔ جس طرح ایز اے ورکر آپ کو اپنے باس سے امیدیں تھی، اسی طرح آپ کے ورکرز کو بھی آپ سے امیدیں ہوں گی۔ اپنے ورکرز کی امیدوں پر پورا اترنے کی کوشش کریں۔ سوچیں کہ جب آپ ورکر تھے تو آپ اپنے باس سے کیا ڈیمانڈ کرتے تھے، وہی ڈیمانڈ آپ کے ورکرز کو آپ کے ساتھ ہوں گی۔ ان کی ڈیمانڈز پورا کرنے کی کوشش کریں، ان کی توقعات پورا کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا مانگے، رو رو کے اللہ سے اپنی کامیابی کے لیے دعا مانگے، لوگوں سے دعائیں لیں۔ میں نے بہت سارے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو لوگوں سے دعائیں لے کر راتوں رات کامیاب انسان بن گئے۔ لوگوں سے دعائیں لیں، اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں۔ اللہ کسی کی محنت ضائع نہیں کرتا، اللہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرتا، اللہ محنت کرنے والوں کو ضرور صبر کا پھل دیتا ہے۔ ناظرین ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور کسی ایسے دوست کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو جاب کر رہا ہے اور بزنس کرنا چاہتا ہے۔ جاب کرنے والے 90% لوگ جاب چھوڑنا چاہتے ہیں مگر چھوڑ نہیں پاتے۔ یاد رکھیں بزنس میں برکت ہے، اپنے کاروبار میں برکت ہے۔ اپنا کاروبار کریں، خوش دلی کے ساتھ کریں، ایمانداری کے ساتھ کریں، خود اعتمادی کے ساتھ کریں۔ ویڈیو ضرور اس دوست کے ساتھ شیئر کریں جس کو اس کی ضرورت ہے۔ ملتے ہیں اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنے میزبان بلال حسینی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔